آپ کو ضد ہے کہ وہ آپ کی دعا قبول کرے، اس کو ضد ہے کہ وہ آپ کا برا نہ ہونے دے. وَعَسَا أَن تَكْرَهُ شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكَ، کسی چیز سے تم کراہت کھاتے اور اس میں خیر ہوتی. وَعَسَا أَن تُحِبُّ شَيْئًا وَهُوَ شَرٌ لَكَ، کسی چیز سے تم محبت رکھتے ہو اور اس میں شر ہوتا ہے. اے اللہ کے بندو، اگر مجھے اللہ مانتے ہو تو ایک کریڈٹ تو مجھے دو نا، کہ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، کہ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے.